جناب حسین صاحب نیو یارک امریکہ، السلام علیکم، ہم آپ کے ممنون۔ آپ نے ہماری ویب سائٹ پر یاد فرمایا، بڑا عجیب و غریب سوال آپ نے پوچھا۔ آپ نے پوچھا ایک براہ کرم یہ بتائیے کہ بے روش لڑکوں کی تعریف کیا ہے، کیا اس سے متعلق تفصیل کسی کتاب میں مل سکتی ہے، اس میں کسی کتاب کے ڈھونڈنے کی کیا ضرورت ہے؟ بے روش لڑکوں کا معنی یہ ہے کہ جو دین سے دور ہوں، اوباش قسم کے ہوں، لفنگے قسم کے ہوں، ماں باپ سے برگشتہ ہوں، دین سے برگشتہ ہوں، مسجدوں سے برگشتہ ہوں، ایسے آوارہ لڑکوں کو گویا بے روش لڑکے کہا جاتا ہے۔ یہ تو آپ کو نیو یارک میں ہزاروں کی تعداد میں ملیں گے جن سے آپ مل سکتے ہیں، تو اس میں کسی کتاب کی تلاش کرنے کی کیا